پیار لوگو رمضان آ گیا ویلکم بیک ناظرین، بریک کے بعد حاضر خدمت ہیں، ہمارے مہمان بھی ہمارے ساتھ ہی ہیں، تو انشاءاللہ ان کی طرف سفر جاری و ساری رکھیں گے۔ ہماری بزم کے خوبصورت ناخواں جنہیں آپ پہلے بھی سماعت کر چکے ہیں، میں بلا تمہید و تاخیر ایک دو اشعار کے ساتھ دعوت سخن پیش کر رہا ہوں۔ لفظ خود نعت کے امکان میں آ جاتے ہیں، لفظ خود نعت کے امکان میں آ جاتے ہیں جب بھی سرکار میری دھیان میں آ جاتے ہیں۔ لفظ خود نعت کے امکان میں آ جاتے ہیں جب بھی سرکار میری دھیان میں آ جاتے ہیں۔ ہم تعارف کے بھی محتاج نہیں دنیا میں، ہم تعارف کے بھی محتاج نہیں دنیا میں، ان کی نسبت سے ہی پہچان میں آ جاتے ہیں، ان کی نسبت سے ہی پہچان میں آ جاتے ہیں۔ آئیے ناظرین، ہم اپنے مہمان کی طرف سفر جاری و ساری رکھتے ہیں۔ میں ملتمس ہوں جناب محمد طاہر ندیم قادری صاحب سے، آپ آئیں بارگاہ بے کسپنا کے اندر، ہدیہ عقیدت پیش کریں۔ فرمائشیں کافی زیادہ ہیں، انشاءاللہ وہ اپنے وقت میں رہتے ہوئے تمام تر فرمائشوں کو انشاءاللہ پورا کریں گے۔ نبیاں دے سردار تو نبیاں دے سردار تو قربان جا، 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 آمینہ دے پیار تو کر رہے تھے۔ پہلے ہم نے ریت کے ذرات کا ذکر کیا، اب ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قدمین مبارک کا تذکرہ کرتے ہیں۔ ہم جتنے بھی ہیں، ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ سب سے اونچی کائنات میں جو جگہ ہے وہ عرش ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ قدم انسان کے جسم میں سب سے آخر میں آتے ہیں۔ تو میں حضور کے قدمین کی شان بیان کرتے ہوئے اشارتاً آپ کو کہوں گا کہ حضور کا اگر قدم مبارک کا شان یہ ہے تو دستار کا عالم کیا ہوا۔ عرش ہے قدمین بوسالے دستار تو قربان جا، اپنی دستار تو قربان جا، اپنی دستار تو قربان جا، خادمہ دا سلسلہ جبریل تک دیکھی نہیں کسی نے اگر
شان مصطفیٰ دیکھیں کہ جبرائیل ہے دربان مصطفیٰ ہو خادمہ دا سلسلہ جبریل لگے پھر آپ دے ہر یار تو کردار تو بھیک مانگتا
محمد کے نام کے میں بھیک مانگتا ہوں محمد کے نام کے خوبصورت کلام, بلکہ ایک ہی کلام میں دوسرا کلام بھی ایڈ ہوگا اور بڑا انشاءاللہ لطف آئے گا. بسم اللہ. سونا لگتا والا کیا کہنے, علی کے چاہنے والوں کے دل کالے نہیں ہوتے, بے شک جہاں نور ولایت ہو وہاں تالے نہیں ہوتے. علی زادوں نے بتلایا تحفظ کر کے عثمان کا, جو رکھے بغض عثمان سے علی والے نہیں ہوتے. اب اصلی علی والوں کی بات کر رہا ہوں کہ سونا لگتا علی والا, چنگا لگتا علی والا, سونا لگتا پیارا لگتا چنگا لگتا علی والا, سونا لگتا پیارا لگتا چنگا لگتا علی والا, سونا لگتا چنگا لگتا پیارا لگتا علی والا, سونا لگتا علی والا, چنگا لگتا مرغم نوتا باقی تا
میرے مولا جائی طاہر ندیم قادری صاحب بارگاہ مصطفیٰ میں، بارگاہ سیدہ کائنات میں، بارگاہ علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم میں ہدیہ عقیدت پیش کر رہے تھے۔ مالک کائنات آپ کا پڑھنا، ہم سب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ تو طاہر بھائی، آپ نے کافی کچھ چھوڑ رکھا ہے جو میرے دامن وقت میں جس قدر گنجائش ہے میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آپ تک پہنچایا جائے۔ آپ نے ذکر کیا ہے مرحب کا، آپ نے ذکر کیا ہے مہاجرین کا، یعنی جب حضور نے علی سے فرمایا کہ علی تو میرا ویر ہے، پھر آپ نے اس کے بعد آپ نے علی کے ویر ہونے کی بات کی ہے۔ میں انشاءاللہ چند ملفوظات پیش کرنے کے بعد آگے انشاءاللہ چلتے ہیں۔ میرے مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم اپنے گھر کے آنگن میں چھوٹی عمر ہے، آپ کے قریب ایک سانپ آیا رینگتا ہوا۔ اب بچے کا کام ہوتا ہے سانپ کو دیکھنا، یا کسی بچھو کو دیکھ لیا، کیڑے مکوڑوں کو دیکھا تو ڈر جاتا ہے۔ مولا کائنات ڈرے نہیں، آپ نے سانپ کے منہ میں ہاتھ ڈالا، ایک ادھر سے دوسرا ادھر سے، اور دو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا۔ سانپ سے کہنے لگے، تو جانتا نہیں ہے میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے۔ اب مرحب کے دو ٹکڑے تقسیم کر دیے، مرحب کو کہا تو مجھے جانتا نہیں ہے، میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے۔ میرے کریم آقا نے جب مہاجرین ہجرت کر کے آئے تو انصار کے بھائی بھائی بنایا صحابہ کو، حضرت ابو بکر صدیق کو، ابو بکر تو اس کا بھائی، عمر فاروق تو اس کا بھائی، عثمان غنی تو اس کا بھائی، جب سب کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا۔ مولا کائنات کہنے لگے، یا رسول اللہ، سب کو کسی نہ کسی کا بھائی بنا دیا، مجھ علی کا کیا کیا؟ تو حضور نے فرمایا، علی تو میرا بھائی ہے، تیرا خون میرا خون ہے، تیرا جسم میرا جسم ہے، تیرا وجود میرا وجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ حضور کو فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے نور سے نور خلق کیا، نام رکھا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب حضور اللہ سے نور ہے، اب حضور فرما رہے ہیں کہ میرا خون علی کا خون ہے۔ مولا کائنات کے لیے حضور نے فرمایا، انا مدینۃ العلم وعلی جم بابوہا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ میں چند مصرے، چند اشعار پیر نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علی کے پیش کرنا چاہوں گا۔ منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جیسے آپ نے گفتگو کی اشعار پڑھے میرا بھی دل کیا۔ منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے۔ اور تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے۔ تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے۔ اور کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے عیاں، کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے عیاں، گھوڑے پہ ہیں حسین تو نظارہ علی کا ہے، گھوڑے پہ ہیں حسین تو نظارہ علی کا ہے۔ مرحب دو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا، مرحب دو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے۔ اور تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے۔ اور تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط، تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط، تجھ پہ کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے، تجھ پہ کرم نصیر۔ جی ایک تحفہ آپ مجھ سے لے لیجیے، جی میں کلام میں، کیونکہ الحمدللہ ہم اس پاک سرزمین جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے خاص فضل و کرم سے ہمیں عطا ہوئی، ثانی مدینہ جس کو کہا جاتا ہے پاکستان، تو پیر سائی نے ایک شعر لکھا پاکستان کے بارے میں، جی بسم اللہ، اور فرماتے ہیں کہ اے ارض پاک تجھ کو مبارک کہ تیرے پاس پرچم نبی کا چاند ستارہ علی کا ہے۔ واہ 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 واہ، پرچم نبی کا چاند ستارہ علی کا ہے۔ میں یہاں پر میرے بہت ہی قابل احترام
ملاقات کا بھی شرف حاصل ہوا ہے تہذیب حافظی صاحب. آپ کا ایک شعر میں پیش خدمت ہے, سرائیکی شعر ہے. تہذیب حافظی صاحب کا باکمال اور خوبصورت شعر ہے. تباہ تھی وے جیدا محمد دی آل دے نال ویر ہووے, تباہ تھی وے جیدا محمد دی آل دے نال ویر ہووے, اساں دے پیواں دا دین بچ گیا علی نے پتریاں دی خیر ہووے. تباہ تھی وے جیدا محمد دی آل دے نال ویر ہووے, اساں دے پیواں دا دین بچ گیا علی نے پتریاں دی خیر ہووے. جی ناظرین, پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور میں دعوت دینا چاہوں گی محمد اعجاز رضا قادری کو کہ وہ ہدیہ عقیدت پیش کریں. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا, کمال آیا, کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا, کمال آیا. جو ہجر طیبہ میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا, کمال آیا. اور عمر کی جرات پہ جاؤں قربان, عمر کی جرات پہ جاؤں قربان. جس سے شیطان بھی ہے لرزا, عمر کی جرات پہ جاؤں قربان. کے جس سے شیطان بھی ہے لرزا, عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا, کمال آیا. کفر پر جو زوال آیا, کمال آیا. نبی کا لب پر اور غرور حوروں کا توڑے ڈالا, لگا کے ماتھے پہ دل خدا نے غرور رنگ کا بولا تیرا بلا لایا, کمال آیا. جو کالے رنگ کا بولا تیرا بلا لایا, کمال آیا. اور نبی تو سائم سبھی خیال جن کے بلند و بالا, تبھی تو سائیں سب خیال ہے رتبے جن کے بلند و بالا. مگر جو آخر میں آمینہ کا بولا لایا, کمال آیا. مگر جو آخر میں آمینہ کا بولا لایا, کمال
ماشاءاللہ جزاک اللہ. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا, کمال آیا. یہ تھے ہمارے ساتھ محمد اعجاز علی قادری, جنہوں نے بہت ہی خوبصورت انداز میں ہدیہ قیدت پیش کی. ماشاءاللہ سبحان اللہ. آئیے ناظرین اپنا سفر آگے جاری و ساری رکھتے ہوئے میں دعوت سخن دے رہا ہوں شہر فیصل آباد کی معتبر شخصیت جناب من جناب قدر جناب محمد علی رضا قادری صاحب. آپ آئیں بارگاہ مصطفیٰ میں ہدیہ عقیدت کے پھول نچھاور کریں. جناب محمد علی رضا قادری. دیکھیں گے انبیاء بھی طاہر بھائی انشاءاللہ دیکھیں گے انبیاء بھی نظریں اٹھا اٹھا کے محشر میں جب محمد آئیں گے مسکرا کے دیکھیں گے انبیاء بھی نظریں اٹھا اٹھا کے محشر میں جب محمد آئیں گے مسکرا کے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اور جائے گی جب سواری جنت میں مصطفیٰ کی نکھرے گی اور رنگت فردوس کی فضا کی جائے گی جب سواری جنت میں مصطفیٰ فردوس کی فضا کی پھر ہوں گے رہا وہ اس سے عام پرچم لہرا لہرا کے محشر میں جب محمد آئیں گے مسکرا کے اور کہہ دیں گے جو محمد سب اختیار محشر ان کو عطا کرے گا کہہ دیں گے جو محمد ہوگی خدا کرے ان کو عطا کرے گا پھر میں بھی مانگ لوں گا بخشش میں بھی مانگ لوں گا بخشش نعتیں سنا سنا جب محمد آئیں گے مسکرا کے اور دے گی
سلام حور نظریں جھکا جھکا محمد آئیں گے مسکرا کے کہہ دیں گے جو محمد وہ بھی خدا کرے گا سب اختیار میں ہے ان کو عطا کرے گا پھر ہم بھی مانگ لیں گے بخشش ہم بھی مانگ لیں گے بخشش نعتیں سنا سنا محمد آئیں گے مسکرا کے اور لائیں گے لوگ ہدیے عملوں کے جب سجا محشر میں جب محمد آئیں گے مسکرا واہ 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 ماشاء اللہ سبحان اللہ جناب علی رضا قادری صاحب بارگاہ مصطفیٰ میں ہدیہ عقیدت پیش کر رہے تھے انبیاء نظریں اٹھا اٹھا کر دیکھیں گے مجھے ایک راحت اندوری صاحب کی ایک بات یاد آ رہی ہے آپ نے دبئی مشاعرے میں بولی تھی آپ نے فرمایا کہ کوئی شعر پڑھنے والا کو شعر پڑھ رہے تھے راحت اندوری صاحب تو مجمع سے ایک بندہ کہنے لگا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ راحت اندوری صاحب اسے مخاطب کر کے کہتے ہیں میاں اتنی زور زور سے اللہ کو یاد کر رہے ہیں میاں اتنی زور سے اللہ کو یاد کر رہے ہو اللہ نے کبھی دھیرے سے بھی یاد کر لیا نا اتنی زور سے اللہ کو یاد کر رہے ہو اللہ نے کبھی دھیرے سے بھی تجھے یاد کر لیا نا تو بیڑا پار ہو جائے گا ماشاءاللہ علی رضا قادری بھائی باکمال بے مثال ماشاءاللہ آئیے عزیزان گرامی قدر پروگرام کے اختتام سے قبل میں دعوت سخن دے رہا ہوں میری مراد رضا غفار صاحب آپ آئیں بارگاہ بے کسپنا میں ہدیہ عقیدت کے پھول نچھاور کرے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے واہ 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 سبحان اللہ کیا بات میں بھی آپ سے ہے
اللہ